السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعة ضلالة وکل ضلالة فی النار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. خالص دین کے اس پہلی قسط میں انشاءاللہ جس ٹاپک پر ہم بات کریں گے وہ ہے اذان کا مسئلہ. کورونا وائرس کی وبا سے بچنے کے لیے آج اکثر لوگوں نے ایک خاص وقت مقرر کر کے اپنے گھروں اور مسجدوں میں اذانیں دینے کا رواج اپنایا ہے. حالانکہ اس طرح سے وبا سے بچنے کے لیے اذانیں دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اور نہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بلکہ صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ و محدثین سے بھی ثابت نہیں ہے. تو لہٰذا یہ عمل بدعت ہے، جس سے اجتناب کرنا، جس سے بچنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے. لیکن کچھ لوگوں نے اپنی اس بدعت کو ثابت کرنے کے لیے، سہارا دینے کے لیے کچھ نہایت ہی کمزور روایات کو دلیل بنایا ہے، یعنی اپنی اس بدعت کو ثابت کرنے کے لیے وہ بہت کمزور روایات پیش کرتے ہیں. تو وہ کون سی روایات ہیں؟ ان میں سے میں تین روایات آپ کے سامنے پیش کروں گا اور ان کی حقیقت بھی انشاءاللہ پیش کروں گا. سب سے پہلی روایت جو پیش کی جاتی ہے وہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے یہ بات فرمائی گئی ہے کہ اذا اذن فی قریتن امنہ اللہ من عذابہ ذلک الیوم، جب کسی بستی میں اذان دے دی جائے تو اللہ تعالیٰ اس دن اسے اپنے عذاب سے محفوظ رکھتے ہیں. تو یہ روایت پیش کی جاتی ہے. حالانکہ یہ روایت المعجم الکبیر تبرانی میں موجود ہے، یہ روایت ثابت نہیں ہے، یہ روایت سخت ضعیف ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی سند میں عبد الرحمن بن سعد بن عمار نام کا جو راوی ہے یہ سخت ضعیف راوی ہے. اس پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام یحییٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ نے جرح کر رکھی ہے. اس کے لیے آپ تاریخ الکبیر وغیرہ کا مطالعہ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اس راوی کو امام الذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے منکر الحدیث قرار دیا ہے. منکر الحدیث یعنی ایکسٹریم ویک، اگر ہم کہیں اس کو آسان لینگویج میں ایکسٹریملی ویک راوی قرار دیا ہے. اسی طرح سے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس پر جرح کی ہے، اس کو ضعیف قرار دیا ہے. تو یہ روایت ثابت نہیں ہے، یہ روایت سخت ضعیف ہے. حالانکہ اس میں اور بھی علتیں، اور بھی اس میں ایررز ہیں جو سب کے سب ابھی اس موقع پر آپ کے سامنا میں رکھنا مناسب نہیں سمجھتا ہوں، کیونکہ ویڈیو کی ڈیوریشن کافی لمبی ہو جائے گی. دوسری روایت جو اس کو ثابت کرنے کے لیے پیش کی جاتی ہے وہ ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے یہ بات فرمائی گئی ہے، نزل آدم بالہند فاستوحش فنزل جبریل فنادى بالآدم. جب آدم علیہ السلام ہندوستان اترے تو گھبراہٹ محسوس کی تو جبریل علیہ السلام نے آسمان سے نازل ہو کر اذان دی. تو یہ وہ روایت ہے جو اکثر لوگ، یعنی جو وبا کے موقع پر اذانیں دے رہے ہیں، یہ روایت بھی پیش کر رہے ہیں. حالانکہ یہ روایت ہی نہایت ہی کمزور ضعیف روایت ہے. یہ روایت حلیت الاولیاء وغیرہ میں، تاریخ دمشق اور تاریخ بغداد وغیرہ میں موجود ہے، لیکن اس کی سند میں ایک راوی علی بن یزید بن بہرام مجہول ہے. مجہول راوی کون ہوتے ہیں؟ مجہول راوی وہ ہوتے ہیں جن کے حالات کا اتا پتہ نہ ہو، جن کے حالات کا اتا پتہ ہی نہ ہو، کچھ نہیں معلوم ہو محدثین کو، اور محدثین کے نزدیک مجہول راوی کی روایت بہت ہی کمزور ہوتی ہے، ناقابل قبول ہوتی ہے. اسی طرح سے حافظ خطیب بغدادی نے بھی اپنی تاریخ بغداد میں اسے بنا جرح و تعدیل ہی ذکر کیا ہے. تو اس طرح مجہول راوی کی روایت کو دلیل بنانا یہ صحیح نہیں ہے. تیسری روایت جو زیادہ بیان کی جاتی ہے اس موقع پر وہ ہے سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے مروی، جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ ایک بار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے ابن ابی طالب، آپ مجھے غمگین لگ رہے ہیں، اپنے گھر میں کسی سے کہیں
کہ وہ آپ کے کان میں اذان دیں، کیونکہ یہ غموں کی دوا ہے، اذان جو ہے وہ غموں کی دوا ہے۔ اس طرح سے الفاظ اس روایت میں موجود ہیں۔ یہ روایت مرقات المفاتیح، کنز العمال اور امام سیوطی کی کتاب جامع الاحادیث میں موجود ہے، لیکن یہ روایت بھی سخت ضعیف روایت ہے، موضوع روایت ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک راوی ابو عبد الرحمن محمد بن الحسین صوفی سخت ضعیف بلکہ متحمل کذب ہے۔ متحمل کذب راوی یعنی جس پر جھوٹ کی تہمت ہو، ایسے راوی کو کہا جاتا ہے، اور ایسے راوی کی روایت کمزور، نہایت ہی کمزور بلکہ موضوع روایت کہلائی جاتی ہے۔ امام الذہبی اور امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر سخت جرح کر رکھی ہے۔ دوسرا، اس میں ایک اور راوی ہے جو عبداللہ بن موسیٰ سلامی ہے، اس کے متعلق حافظ خطیب بغدادی نے بھی یہی کہا ہے کہ یہ عجیب و غریب منکر روایات بیان کرتا تھا۔ یعنی یہ جو راوی ہے عبداللہ بن موسیٰ سلامی، یہ عجیب و غریب منکر روایات بیان کرتا تھا۔ تو یہ وہ روایات ہیں جو وبا کے موقع پر اذانیں دینے کی دلیل کے طور پر پیش کی جا رہی، حالانکہ یہ تمام روایات ناقابل قبول ہیں محدثین کے نزدیک، جن پر عمل کرنا صحیح نہیں ہے، کسی بھی طرح سے صحیح نہیں۔ اب یہاں پہ کچھ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بعض محدثین کے نزدیک فضائل اعمال میں ضعیف احادیث لی جا سکتی ہیں، تو اس بات کی بھی میں وضاحت کرتا چلوں تاکہ کوئی غلط فہمی ذہن میں نہ رہے۔ دیکھیے، پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ یہ بات بالکل صحیح ہے، بالکل درست ہے کہ بعض محدثین کے نزدیک فضائل اعمال میں ضعیف احادیث لی جا سکتی ہیں، لیکن محدثین کا ایک بہت بڑا گروہ، اور جو بڑے محدثین محققین ہیں، ان کا یہ موقف ہے کہ فضائل اعمال میں بھی، عقائد احکام کے علاوہ فضائل اعمال میں بھی ضعیف احادیث نہیں لی جا سکتی ہیں، جن میں امام بخاری، امام مسلم، ابن حبان، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اجمعین وغیرہ شامل ہیں۔ ان سب کا یہ موقف ہے کہ فضائل اعمال میں ضعیف احادیث نہیں لی جا سکتی۔ دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ جو محدثین، جو علماء اس بات کے قائل ہیں کہ فضائل اعمال میں ضعیف احادیث لی جا سکتی ہیں، انہوں نے بھی کچھ شرطوں کے ساتھ اس کو قبول کیا ہے، یعنی انہوں نے کچھ شرطیں رکھی ہیں ہمارے سامنے۔ پہلی شرط وہ یہ ہے کہ اس حدیث کا ضعف شدید نہ ہو، یعنی بہت زیادہ سخت ضعیف روایت نہ ہو، اس روایت کو بیان کرنے والا راوی کذاب نہ ہو، بڑی بڑی غلطیاں کرنے والا نہ ہو، اس پہ جھوٹ کی تہمت نہ ہو۔ حالانکہ ابھی جو ہم روایات کا جائزہ لیا ہے، ان میں ایسے راوی بھی موجود ہیں جن میں جھوٹ کی تہمت لگی ہوئی ہے، تو اس طرح سے ان روایات کو دلیل بنانا صحیح نہیں۔ دوسری شرط یہ ہے کہ جس ضعیف حدیث میں جس عمل کا فضیلت بتائی گئی ہے، وہ عمل کا ثبوت کسی صحیح حدیث میں موجود ہو۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس کو اچھی طرح سے سمجھیں، یعنی جس عمل کی فضیلت جس ضعیف حدیث میں بیان ہوئی ہے، اس عمل کا ثبوت کسی دلیل صحیح میں موجود ہو، یہ بہت ضروری بات ہے سمجھنے کے لیے۔ اب اس مسئلے کو دیکھیں کہ وبا کے موقع پر اذانیں دینے کا جو یہ مسئلہ ہے، اس کا حکم کسی بھی صحیح حدیث میں، کسی بھی صحیح دلیل میں موجود نہیں ہے۔ مجھے یہ لوگوں کا طرز عمل سمجھ میں نہیں آتا کہ جب عمل کرنا ہو تو ضعیف سے ضعیف موضوع روایات پر بھی عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور جب عمل نہ کرنا ہو تو ان کے سامنے سینکڑوں صحیح احادیث بھی رکھ دی جائیں تو اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں، اس میں پھر راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے دور بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، اس پر عمل نہ کرنے کے ہیلے بہانے تراشتے ہیں۔ مجھے یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ تو لہٰذا یہ تمام روایات جو اس موقع پر پیش کی جاتی ہیں ناقابل قبول ہیں۔ اچھی طرح سے بات یاد رکھیں، یہ عمل بدعت ہے، اور شیطان بھی یہی چاہتا ہے کہ ہم مسنون اعمال کو چھوڑ کر ایسے نئے کام ایجاد کریں جس سے عذاب الہی میں کمی کے بجائے اضافہ ہو جائے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ بدعت عذاب الہی میں کمی کے بجائے اضافے کا باعث بنتی ہے، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کام کو آج ہی چھوڑ دیں اگر یہ ہم کر رہے ہیں تو۔ لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم مسنون اعمال کے ذریعے اللہ کا قرب تلاش کریں اور اس کے عذابوں سے پناہ مانگیں، زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں۔
دعائے مغفرت کریں، زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کریں، اور نیک اعمال کے ذریعے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔